मूसा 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 दोस्तों, मूसा इतना अमीर और रईस बादशाह था कि जब यूरोप जहालत की तारीकियों में और गुर्बत की चक्की में पिस रहा था तो तब सुल्तनत माली के लोगों की जेबें सोने के सिक्कों से भरी हुई थी। 13वीं सदी में मूसा ने सोने और नमक की कानूबर हुकूमत की बादशाहत की। मूसा इतना अमीर और रईस बादशाह बन गया था, जब वो हज पर गया तो उसने 125 टन सोना राह खुदा में खर्च कर दिया था। 125 टन सोना, ना कि चांदी और ना ही लोहा। उस दौर में लोहा मिलना मुश्किल था, लेकिन मूसा ने सोना खर्च किया। दोस्तों, वो जहाँ से भी गुजर कर जाता वहाँ के गुरुबा में सोना तकसीम करता था और हर जुमा को वो नई मस्जिद तामीर करवाता था। यानी कि वो जिस रास्ते से गुजर कर गया, कहरा, मिस्र वगैरह से सऊदी अरब तक, वो लोगों के दरमियान सोना तकसीम करता गया। दोस्तों, मूसा ताजरों और हाकिमों से मिलता और उन्हें सोने से माला माल कर देता था। कहरा और मदीना के लोगों ने सोना इतना ज़्यादा अपने ख्वाब में भी कभी नहीं देखा था जितना कि मूसा अपने साथ सफ़र में लाया था। दोस्तों, अगरचे मूसा की दौलत का आज के दौर में अंदाज़ा लगाना मुश्किल है, ताहम फिर भी एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक उस वक्त के दौर में, मतलब 13वीं सदी के एंड में और 14वीं सदी के पहले, मूसा इतना अमीर था कि उसकी दौलत 480 बिलियन डॉलर थी, या इससे भी कुछ ऊपर थी। दोस्तों, 480 बिलियन डॉलर इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान के पास भी नहीं है। दोस्तों, मूसा कौन था, किस सुल्तनत का बादशाह था, उसके आबाओ अजदाद कौन थे, उसके पास इतना सोना कहाँ से आया, वो कितना अमीर था, उसने अपनी सुल्तनत को कैसे यूरोप की सुल्तनों से ज़्यादा मजबूत और ताकतवर किया। दोस्तों, मैं हूं मज़हर इकबाल और आज के इस व्लॉग में हम यही चीज़ें डिस्कस करेंगे। दोस्तों, ये है अफ्रीका और ये है सुल्तनत माली, जिसकी हुक्मरान का नाम अबू बकर सानी है। सुल्तनत माली इतनी बड़ी थी कि आज का मोरितानिया, सेनेगाल, गैम्बिया, गनी, बर्किनिया और इसके साथ नाइजीरिया और चाड वगैरह के इलाके इस सुल्तनत माली का हिस्सा थे। इनमें से कुछ इलाके पहले से ही माली का हिस्सा थे और कुछ इलाके मूसा ने फतह किए थे। मूसा का पूरा नाम हाजी मनसा मूसा था। मनसा अफ्रीकी ज़बान का लफ्ज़ है जिसका मतलब है बादशाह, यानी कि बादशाह मूसा। सुल्तनत माली मादनियात के ज़ख़ायर का गढ़ था, जिसको बाद में यूरोप ने लूटा। उस वक्त ग्रेनाइट, यूरेनियम, फास्फोरस, चूना, नमक और सोना के ज़ख़ायर से ये सुल्तनत माला माल थी। सुल्तनत माली के हुक्मरान का नाम अबू बकर था और उसका बेटा था मूसा, जो बाद में मनसा मूसा बना। दोस्तों, मूसा 13 सदी ईस्वी में पैदा हुआ। मूसा के बाप यानी कि अबू बकर, वो उसके कुछ साथी अपनी कश्तियों में सवार होकर अफ्रीका के समंदरों में एक पहाड़ी इलाके में चले गए जो वादियों पर मुश्तमिल था। वो एक पुर इसरार इलाका था जिसके मुतालिक कहा जाता था जो भी वहाँ पर जाता है वापस नहीं आता। तो मूसा के बाप ने वहाँ जाने का इरादा किया, सिर्फ ये देखने के लिए कि वहाँ ऐसा क्या है कि कोई भी बचकर वापस नहीं आता। उसने अपने बेटे को पीछे सुल्तनत माली का जानशीन मुकर्रर किया और चला गया, लेकिन वही हुआ जिसका डर था, यानी अबू बकर वापस ना आया। दोस्तों, 1312 ईस्वी में मूसा ने माली का तख्त संभाला। मूसा ने अपने कबीले में शादी की और उसकी बीवी का नाम अनारी कोनाते था। मूसा मुसलमान कबीले से ताल्लुक़ रखता था। मूसा के दौर हुकूमत में गुर्बत ख़त्म हुई और सुल्तनत माली ने अरूज का सफ़र तय किया। अपनी सुल्तनत को मुस्तकिम और मजबूत बनाने के लिए मूसा ने सबसे पहले अपनी फ़ौज पर फोकस किया, अपनी फ़ौजी ताकत को बढ़ाया। उसके बाद मूसा ने अपनी सुल्तनत को मज़ीद आगे बढ़ाने के लिए, मज़ीद इलाके लेने के लिए टेम्प्लो और गाद के मशहूर शहरों पर हमले किए, फ़ौज कशी की और अपनी सुल्तनत में उन्हें शामिल कर लिया। उसने माली सुल्तनत मशरक़ में गाद, मगरब में बहर ओकियानूस, जनूब में साहिली जंगलात और तफाजा के नमक की गानों तक फैल गई। दोस्तों, मूसा और उसकी सुल्तनत इतनी अमीर थी, इतनी माला माल थी, ये कहा जाता है कि उस वक्त 14वीं सदी के अवैल में शुरू में ही माली सुल्तनत दुनिया में सोने की कुल तरसील के निस्फ की मालिक थी, कि जितना भी सोना उस सदी में पूरी दुनिया में चल रहा था, बेचा जा रहा था, ख़रीदा जा रहा था, आधा माली सुल्तनत से निकलता था। उस ज़माने में टेम्प्लो
مالی سلطنت کا سب سے بڑا علاقہ تھا اور کیپٹل تھا، جو سلطنت کے شمال میں واقع تھا اور دنیا کے سب سے بڑے صحرا صحارا کے جنوب مغرب میں واقع تھا۔ ٹنٹو کی وجہ شہرت زمانہ قدیم میں افریقہ سے ہونے والی سونے کی ساری تجارت تھی، اور یہی شہر سونے کی تجارت کا مرکز اور سنٹر تھا۔ دوستو، منسا موسیٰ ایک درویش صفت، نیک اور سخی حکمران تھا۔ ویسے تو موسیٰ کی بہادری سخاوت کے قصے بہت زیادہ ہیں، لیکن مشہور ترین واقعہ سن 1324 کا ہے۔ یہ ایک منفرد حج کا سفر تھا۔ دوستو، مورخ لکھتے ہیں کہ موسیٰ حج کی تیاری کو لگ بھگ 1 سال سے زیادہ کا عرصہ لگا۔ سونے کی تاروں سے جڑے شاہی خیمے بنائے گئے۔ اہل خانہ کے لیے، یعنی کہ اس کے گھر والوں کے لیے سفر کے لیے ایک محل بنایا گیا، سفری محل تھا۔ موسیٰ کے ذہین ترین درباریوں نے ہزاروں خیموں پر مشتمل ایک بے مثال چلتا پھرتا شہر بنا ڈالا۔ موسیٰ کو سب سے زیادہ شہرت اسی سفر حج کی وجہ سے ملی۔ یہ سفر اس قدر پرشکوہ تھا کہ اس کی وجہ سے موسیٰ کی شہرت نہ صرف اسلامی دنیا کے ایک بڑے حصے میں پھیل گئی، بلکہ تاجروں کے ذریعے یورپ میں بھی پھیل گئی۔ یورپ میں اس کے نام کے چرچے ہونے لگے اور ہر طرف سے موسیٰ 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 ہونے لگی، اور لوگ اس کے قافلے کو دیکھ کر دنگ رہ جاتے تھے۔ لوگوں نے دیکھا کہ موسیٰ کے قافلے کے ہمراہ 60,000 افراد تھے، جن میں سے 12,000 اس کے غلام اور پیروکار تھے، جنہوں نے 4-4 پاؤنڈ سونا اٹھا رکھا تھا۔ موسیٰ کے قافلے میں اتنے زیادہ لوگ تھے کہ ان کا شمار کرنا مشکل تھا، یعنی کہ ان کی گنتی۔ موسیٰ جس گھوڑے پر سوار تھا اس کے لیے سونے کی خصوصی لگامیں تیار کی گئی تھی۔ اسی طرح موسیٰ کے آگے 500 افراد کا دستہ تھا، جنہوں نے خوبصورت ریشمی لباس زیب تن کیا ہوا تھا، اور ہر ایک کے ہاتھ میں سونے کی ایک چھڑی تھی۔ اس کے ساتھ ہی اس قافلے میں 80 اونٹوں کا ایک کارواں تھا، قافلہ تھا جس کے ہر اونٹ پر 136 کلو سونا لدا ہوا تھا۔ دراصل اس وسیع سلطنت میں سلطنت مالی دنیا کے آدھے سونے کی مالک تھی، اور ان سب کا مالک موسیٰ اکیلا تھا۔ ایک اندازے کے مطابق موسیٰ نے 125 ٹن سونا خدائے راہ میں خرچ کیا تھا۔ اس سفر کے دوران یہ جہاں سے گزرتا غربا کی مدد کرتا، اور ہر جمعے کو وہاں ایک مسجد تعمیر کرواتا اور وہاں کے حاکم اور تاجروں کو ملتا اور انہیں سونے سے مالا مال کر دیتا تھا۔ دوستو، قاہرہ اور مدینہ کے لوگوں نے اتنا سونا تو اپنے خواب میں بھی نہ دیکھا تھا جتنا موسیٰ اپنے ساتھ سفر میں لایا تھا۔ وہ اپنے سفر کے دوران مختلف ریاستوں کے بادشاہوں سے بھی ملتا۔ مصر کے ملوک سلطانوں سے اس کی ملاقات تاریخ کے اوراق میں آج بھی زندہ و جاوید ہے۔ دوستو، مصر کے سلطان محمد بادشاہ منسا کے جاہ و جلال اور دولت کو دیکھ کر ششدر رہ گیا تھا۔ اس سفر کے دوران اس نے اس کثرت سے سونا خرچ کیا کہ مصر میں سونے کی قیمتیں کئی سالوں تک نیچے گر گئی تھیں۔ اس زمانے میں غالباً مغربی افریقہ کے اس علاقے میں سونے کی کثیر تعداد پائی جاتی تھی۔ موسیٰ جب حج سے واپس آ رہا تھا تو دربار میں سوال اٹھایا گیا کہ میں ان علاقوں کی معیشت کیسے بہتر کر سکتا ہوں، کیونکہ میرا ارادہ تو نادار لوگوں کی مدد کرنا تھا، جبکہ میرے علم کے مطابق ان علاقوں کے لوگ معاشی عدم و استحکام کا شکار ہو گئے ہیں۔ چنانچہ مشورے سے اس نے اعلان کیا کہ جو لوگ اسے سونا واپس کرنا چاہیں وہ اسے دوگنا قیمت ادا کرنے کے لیے تیار ہے۔ لوگوں نے ناقابل یقین پیشکش پر پہلے تو شک کیا، لیکن جب انہیں اس بات کا یقین ہوا تو انہوں نے خوب فائدہ اٹھایا، اور خیرات اور امداد میں دیا گیا سونا دوبارہ اس کے پاس واپس آ گیا، اور لوگوں کی معاشی حالت بھی بہتر ہونے لگی۔ موسیٰ کے سفر کی وجہ سے اس کی دولت اور فیاضی کے چرچے ہر طرف پھیل گئے۔ یورپ سے لوگ اس کے پاس صرف یہ دیکھنے کے لیے آگے کہ واقعی اس کے پاس اتنی کثیر دولت ہے جس کے چرچے ہر طرف پھیلے ہوئے، اور لوگ مختلف علاقوں سے جوک در جوک آنے لگے۔ موسیٰ کے مال و دولت کی تصدیق ہو گئی تو اس کا نام کیٹلان کی لسٹ میں شامل کیا گیا۔ یہ تاریخ کے اس امیر ترین شخص کی بات ہے جس کی دولت کا اندازہ لگانا ممکن ہی نہ ہو تو پھر یہ سمجھ لینے کے علاوہ اور کوئی صورت باقی نہیں رہ جاتی کہ وہ بہت زیادہ امیر ہے۔ دوستو، اگرچہ موسیٰ کی دولت کا آج کے دور میں اندازہ لگانا مشکل ہے، تاہم پھر بھی ایک محتاط اندازے کے مطابق اس وقت کے دور میں، مطلب 13ویں صدی کے اینڈ میں اور 14ویں صدی کے پہلے، موسیٰ اتنا امیر تھا کہ اس کی دولت 480 بلین ڈالر تھی، یا اس سے بھی کچھ اوپر تھی۔ دوستو، 480 بلین ڈالر اس وقت محمد بن سلیمان کے پاس بھی نہیں ہے۔
حالانکہ محمد بن سلیمان کا نام دنیا کی جتنی امیر ترین رائل فیملی ہے ان میں سے سب سے اوپر آتا ہے اور ٹاپ میں آتا ہے۔ اس زمانے میں دوستو اس علاقے کے دوسرے نشیب و فراز کے ساتھ لوگوں کی دولت کم اور بڑھتی رہی، لیکن افریقہ کے ایک غریب ملک مالی کے بادشاہ موسیٰ کی دولت مندی کا ان کی دنیا سے چلے جانے کے 70 سال بعد بھی ریکارڈ نہیں توڑا جا سکا۔ دوستو موسیٰ نے سن 1337 عیسوی میں وفات پائی، اس کے بعد اس کا بیٹا کاشغان وہ مالی کا حکمران بنا۔ دوستو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی، پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ لگے بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ واچ فار مور انفارمیٹیو ویڈیو لائک دس۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔